بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، ونشهد أن لا إله إلا الله، ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدًا عبده ورسوله، أرسله إلى الناس كافة بشيرًا ونذيرًا. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا، وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا، إنه كان في أهله مسرورا، إنه ظن أن لن يحور، بلى إن ربه كان به بصيرا. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا، إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. محترم ناظرین، میدان حشر اور وہاں پر سوال اور جواب اور حساب سے متعلق ہماری آپ کی جو گفتگو چل رہی تھی، پچھلی مجلس میں ہم نے یہ اشارہ کیا تھا کہ کچھ لوگ ایسے ہیں اللہ تعالیٰ جن کا حساب آسان لے گا، لیکن اس کی وجہ یہ ہوگی کہ وہ ایسے خاص کچھ عمل ہیں جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا مندی کے ہیں، وہ لوگ اس کے پابند ہوں، اور کچھ لوگ ایسے ہیں جن کا حساب بڑا مشکل ہوگا، ان سے سوال بڑا سخت کیا جائے گا. کیوں؟ اس لیے کہ وہ کچھ ایسے اعمال کے، ایسے کاموں کے مرتکب ہو رہے تھے جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی نظر میں ناپسندیدہ اور غیر مرغوب ہیں. تو اب ہمیں یہ دیکھنا ہے کہ کس کا حساب آسان ہے اور کس کا حساب مشکل ہے، اور یہ بھی آخر میں ہم دیکھتے چلیں گے کہ کن کا حساب مشکل ترین ہے. اس لیے کہ ایک حساب آسان ہوتا ہے اور ایک حساب مشکل ہوتا ہے اور ایک حساب مشکل ترین ہوتا ہے. تو جن لوگوں کا حساب آسان ہے، وہ کچھ ایسے اعمال کے مرتکب ہوں گے جو اللہ تعالیٰ کو پسندیدہ ہیں. اس لیے کہ میرے ساتھیوں، میرے ناظرین، آپ یہ اچھی طریقے سے جانتے ہیں کہ دنیا دارالعمل ہے. اس دنیا میں جس کا حساب اللہ اور اس کے بندوں کے ساتھ درست رہا ہے، آخرت میں بھی اس کا حساب درست اور آسان ہوگا. سچ کہا ہے اس امت کے ملہم اور اس امت کے محدث، اور ساری دنیا میں انبیاء علیہ الصلوۃ والسلام کے بعد فضیلت میں دوسرا نمبر رکھنے والے فاروق اعظم حضرت عمر رضی اللہ تعالی عنہ نے، اے لوگو، قبل اس کے کہ تمہارا حساب آخرت میں لیا جائے، اس دنیا میں تو اپنا حساب کر لو. وتزینوا للعرض الاکبر، اور بڑے دن جب پیشی ہوگی، بڑی پیشی کا جب دن ہوگا، اس دن کے لیے اپنے آپ کو اچھی طریقے سے تیار کر لو. کیوں؟ انما یخف الحساب یوم القیامہ علی من حاسب نفسہ فی الدنیا. جو شخص دنیا میں اپنا حساب درست کر لے گا، اپنا محاسبہ کرے گا، اپنے اعمال کا، اپنے کردار کا محاسبہ کرتا رہے گا، اس کا حساب آخرت کے دن آسان ہوگا. حضرت عمر فاروق کے اس قول کو امام ترمذی رحمہ اللہ اپنی ترمذی میں نقل کرتے ہیں. تو ہم ذیل میں ہم آگے چند ان اعمال کا ذکر کرتے ہیں
کہ جن کا اہتمام کر لینے کے بعد ہمارا اور آپ کا حساب اللہ تبارک و تعالیٰ کے نزدیک آسان ہوگا، اور خصوصاً اپنے سامعین اور ناظرین کی توجہ ہم اس طرف دلائیں گے جو آخرت کے دن پر ایمان اللہ تعالیٰ کے سامنے پیش ہونے پر یقین رکھتے ہیں اور اس پر ان کا پختہ یقین ہے کہ قیامت کے دن ہمارے ہر چھوٹے بڑے عمل کا حساب لیا جائے گا. ان میں سب سے پہلا عمل وہ ہے جو اس دنیا میں اللہ کے بندوں کے ساتھ اپنا معاملہ درست اور ٹھیک رکھنے والا ہے، بلکہ دوسرے لفظوں میں یہ کہا جا سکتا ہے کہ اللہ کے بندوں کی ضروریات کو پوری کرنے والا ہے، ان کی مدد کرنے والا ہے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی وہ مشہور حدیث جو صحیح مسلم شریف میں، سنن ابو داؤد میں حضرت ابو ہریرہ سے مروی ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من نفس عن مؤمن قربۃ من قرب الدنیا نفس اللہ عنہ قربۃ من قرب یوم القیامہ. جو کسی مومن کی دنیا کی کسی مشکل اور پریشانی کو دور کرے گا تو اس کے عوض میں اللہ تبارک و تعالی اس کی قیامت کے دن کی ایک پریشانی کو دور کرے گا. ومن یسر علی معسر، اور جو کسی تنگ دست کے اوپر، پریشان حال کے اوپر، روزی میں تنگ، معیشت میں تنگ جو شخص ہے اس کے ساتھ آسانی کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی دنیا اور آخرت میں اس کے ساتھ آسانی کرے گا. ومن ستر مسلما فی الدنیا، اور جو اس دنیا میں کسی مسلمان کے عیب پر پردہ ڈال دے گا، کسی مسلمان کی پردہ پوشی کرے گا تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کے عیوب کے اوپر پردہ ڈال دے گا. اور خلاصہ کہنے کا مطلب یہ ہے، واللہ فی عون العبد ما کان العبد فی عون اخیہ. جب تک بندہ اپنے بھائی کی مدد کرتا رہتا ہے کسی اعتبار سے بھی تو اللہ تبارک و تعالی بھی اس کی مدد کرے گا. اور ساتھیو، جس کی مدد اللہ تعالی نے کر دی، جس کے ساتھ آسانی اللہ تبارک و تعالی نے کر دی، اس کے حساب کے آسانی سے متعلق کیا پوچھنا ہے. اسی طریقے سے اس دنیا کے اندر جو شخص اپنے بھائی کے ساتھ لین دین اور حساب میں نرمی اور تسامح سے کام لے گا، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کے حساب میں بھی نرمی اور تسامح سے کام لے گا. کیوں؟ اس لیے کہ اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالی نے ایک انسان کو دوسرے انسان کا محتاج بنایا ہے. بعض لوگوں کو یہ فضیلت دی ہے کہ وہ دوسروں کے، اپنے سے کمزور لوگوں کی مدد کرے، انہیں یہ تو قوت دی ہے، مالی لحاظ سے، جسمانی لحاظ سے، جس لحاظ سے بھی ہو. تو جو آدمی اپنے بھائی کے ساتھ لین دین میں نرمی کرتا ہے، سختی نہیں کرتا، زبردستی ان سے وصول کرنے کی ضد نہیں کرتا ہے، اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن جب اللہ تعالی کے سامنے اس کی پیشی ہوگی تو اللہ تبارک و تعالی اس کے ساتھ بھی آسانی کرے گا. جیسا کہ وہ حدیث جو صحیح بخاری اور صحیح مسلم میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مختصراً اور دیگر کتب حدیث میں مطولاً موجود ہے کہ ایک شخص اس دنیا میں اللہ تبارک و تعالیٰ نے اسے مال دیا تھا، اللہ تعالیٰ نے اسے مال سے نوازا تھا، وہ لوگوں کو ادھار پر اور قرض کے اوپر مال دیا کرتا تھا، اور جب اپنے منشی کو بھیجتا تھا تو کہتا تھا کہ جاؤ، جو آدمی تنگ دست ہو اسے معاف کر دینا، اور جو آدمی تنگ دست نہ ہو اگر مہلت مانگے تو اسے مہلت دے دینا. بہت ممکن ہے کہ اللہ تبارک و تعالی قیامت میں میرے ساتھ آسانی کرے، اللہ تعالی مجھے مہلت دے دے. نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں، اس کا انتقال ہوا اور اللہ تبارک و تعالی کے سامنے پیشی ہوتی ہے تو اللہ تبارک و تعالی اس سے پوچھتا ہے، اے بندے، تو کیا عمل لے کر کے آیا ہے؟ یہ گھڑی محشر کی ہے، تو عرصہ محشر میں ہے، پیش کر ناداں. اگر کوئی عمل دفتر میں ہے، تیرے دفتر میں اگر کوئی نیک عمل ہے تو اس دنیا کی پریشانی سے چھوٹنے کے لیے پیش کر.
تو وہ بندہ کہے گا اے اللہ تبارک و تعالی میرے پاس کوئی زیادہ نماز، کوئی زیادہ حج، کوئی زیادہ روزہ نہیں ہے، البتہ یہ بات ضرور ہے کہ آپ نے مجھے دنیا کے اندر وسعت دی تھی، میں لوگوں کو مال ادھار پر اور قرض پر دیتا تھا، اور اپنے منشی کو جب بھیجتا تھا تو اس سے کہتا تھا کہ دیکھو جو پریشان حال ہے، جو تنگ دست ہے، اس کو معاف کر دینا، ہو سکتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ میری غلطیوں کو معاف کرے۔ جو تنگ دست نہیں ہے، میسور الحال ہے، لیکن کچھ مہلت مانگے تو اسے مہلت دے دینا، ہو سکتا ہے قیامت کے دن اللہ تعالیٰ ہمارے ساتھ نرمی کرے۔ تو اللہ تبارک و تعالیٰ فرمائے گا انا احق، میں اس بات کا زیادہ حقدار ہوں کہ تیرے ساتھ نرمی کروں، یا ہم نے تیرے حساب کو آسان کیا اور تیرے گناہوں کو معاف کر دیا۔ تو کہنے کا مطلب اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندوں کے ساتھ لین دین میں نرمی کرنے والا اس دنیا میں اگر کوئی شخص ہے تو اس کا حساب بھی آخرت میں آسان ہوگا۔ اسی طریقے سے ساتھیو، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن اس شخص کا بھی حساب آسان لے گا جو اپنے بھائی کی غلطی کو معاف کر دیتا ہے۔ ساتھیو، اس دنیا میں ہم ایک دوسرے کے ساتھ رہتے ہیں، ہمارا آپ کے ساتھ اٹھنا بیٹھنا ہے، آپ کے شان میں، آپ کی ذات سے متعلق کبھی مجھ سے غلطی ہو جاتی ہے، کوئی بات میری زبان سے نکل جاتی ہے، آپ کی زبان سے کسی اور کے لیے کوئی بات نکل جاتی ہے، آپ کسی کو کوئی سخت بات کہہ دیتے ہیں، لیکن ہمیں شرمندگی ہوتی ہے، بسا اوقات آپ کو شرمندگی ہوتی ہے۔ تو ہم اگر اپنی غلطی کی آپ سے معافی چاہیں، اور جیسا کہ چاہیے معافی مانگنا اپنے بھائی سے، تو آپ کا بھی حق بنتا ہے آپ اپنے بھائی کی غلطی کو معاف کر دیں۔ اگر آپ نے ایسا کیا تو قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ بھی آپ کی غلطیوں کو معاف فرمائے گا اور آپ کا حساب آسان کرے گا۔ سنن ابو داؤد میں، سنن ابن ماجہ میں، مسند احمد میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے، نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا من اقال مسلما اقال اللہ اثرته یوم القیامہ، جو کسی مسلمان کی غلطی کو معاف کرے گا، وہ آپ سے معافی چاہتا ہے، آپ اس کو معاف کریں گے تو اللہ تبارک و تعالی اس کی بھی غلطی کو، جو معاف کرنے والا ہے، قیامت کے دن اللہ تعالی اس کی غلطی کو معاف کر دے گا۔ اور اللہ تبارک و تعالی نے جس کی غلطی کو معاف کر دیا اس کا حساب آسان سے آسان ترین ہوگا۔ اسی طرح وہ نیک بخت ہے، اللہ تبارک و تعالی جن کا حساب آسان لے گا، وہ لوگ ہیں جو اپنے اندر عدل و انصاف کی صفت پیدا کرتے ہیں۔ ساتھیو، عدل و انصاف ایک ایسا نایاب ہیرا ہے کہ جس انسان کو مل جائے گویا آخرت میں اس کا بیڑا پار ہے، اسے بہت کچھ مل گیا ہے۔ کیوں؟ اس لیے کہ اللہ تبارک و تعالی عادل ہے، اللہ تعالی انصاف کرتا ہے، اور اپنے بندوں سے بھی مطالبہ کرتا ہے کہ وہ بھی انصاف کریں۔ تو جو شخص یہ صفت اپنے اندر پیدا کرنے کی کوشش کرے اور ہر موقع پر اپنا معاملہ، اپنے ساتھیوں کا معاملہ ہو، اپنی ذات کا معاملہ ہو، غیروں کا معاملہ ہو، دشمن کا معاملہ ہو، ہر جگہ اگر انسان انصاف سے کام لے رہا ہے تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کا حساب آسان کرے گا اور اس کے اوپر آسانی کرے گا۔ چنانچہ صحیح مسلم شریف میں حضرت عبداللہ ابن عمر کی روایت ہے، اسی طریقے سے اس حدیث کو امام نسائی رحمہ اللہ اپنی کتاب السنن کے اندر، امام احمد حنبل رحمہ اللہ اپنی کتاب المسند میں نقل فرماتے ہیں ان المقسطین عند اللہ علی منابر من نور عن یمین الرحمن عز وجل وکلتا یدیہ یمین، جو لوگ انصاف سے اور عدل سے کام لیتے ہیں وہ قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ کی دائیں جانب، حالانکہ اللہ تعالیٰ کے دونوں ہاتھ دائیں ہیں، اللہ تعالیٰ کے دائیں ہاتھ کی طرف نور کے منبر پر ہوں گے۔ کیوں؟ اس لیے کہ الذین یعدلون فی حکمہم واہلیہم، یہ وہ لوگ ہوں گے، کیونکہ ان لوگوں نے، انہیں اللہ تعالیٰ نے حاکم بنایا تھا، ذمہ دار بنایا تھا، کسی آفس کا سر بنایا تھا، وہ اپنے تمام اپنے نیچے کام کرنے والوں کے ساتھ انصاف اور عدل سے کام لیتے تھے۔
حتیٰ کہ اپنے اہل میں جب ہوتے تھے تو اپنے بچوں کے درمیان بھی، اپنی بیویوں کے درمیان بھی عدل اور انصاف سے کام لیتے تھے۔ اسی لیے وہ خوشبخت اور وہ نیک بخت جس کا حساب قیامت کے دن آسان ہوگا، یہ وہ نیک بخت ہے جو اس دنیا میں اپنے غصے کے اوپر کنٹرول کر لیتا ہے اور اپنے غصے کو پی جاتا ہے۔ ساتھیو، ہے تو بڑا مشکل مرحلہ، ہے تو بڑا مشکل کام، لیکن غصے کا پی جانا اور استطاعت کے باوجود اپنے غصے کو نافذ نہ کرنا، یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کو بہت محبوب ہے، اللہ تعالیٰ کو بہت پسندیدہ ہے۔ بلکہ ایک شخص نے سوال کیا کہ اے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم، آپ وہ عمل بتائیے اس پر عمل کر کے میں جنت میں چلا جاؤں، تو آپ اس سے تین بار کہتے رہے، تو غصہ نہ کر، تو غصہ نہ کر، تو غصہ نہ کر۔ علی کل حال، جو شخص اس دنیا میں استطاعت کے باوجود اپنے غصے کو نافذ نہیں کرتا، غصہ پی جاتا ہے، تو قیامت کے دن اس کا حساب بھی آسان ہوگا۔ چنانچہ حضرت معاذ بن انس ایک صحابی ہیں، ان کی حدیث مسند احمد، سنن ابو داؤد اور سنن ترمذی میں ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من کظم وہو قادر علی ان ینفذ، جو شخص اپنے غصے کو پی جائے گا اور اپنے غصے کو اگر چاہے تو وہ نافذ کر سکتا تھا، تو دعاہ اللہ علی رؤوس الخلائق، یہ اس کے حساب کی آسانی۔ دیکھیں ساتھیو، آپ بھی یہ چیز اپنے اندر پیدا کر سکتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ اسے قیامت کے دن تمام مخلوقات جن و انس کے سامنے بلائے گا، اور یخیرہ فی ای الحور شاء، کہ جنت کی جس حور کو چاہے اس کا انتخاب کر لے۔ اسی لیے اس دنیا میں جو لوگ تواضع اختیار کرتے ہیں، خاک ساری سے کام لیتے ہیں، قیامت کے دن اللہ تبارک و تعالیٰ ان کا حساب بھی آسان فرمائے گا۔ چنانچہ اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا ارشاد ہے، مسند احمد کے اندر ہی ہے، سنن ترمذی میں حضرت معاذ بن انس سے ہے کہ من ترک اللباس وهو يقدر علی، جو شخص اچھے لباس کو چھوڑ دیتا ہے حالانکہ اچھا لباس پہنتا ہے، وہ یہ جانتا ہے کہ اگر میں اچھا لباس ابھی پہن کر کے نکلا تو ہمارے پڑوس میں کچھ غریب لوگ ہیں، ان کا دل ٹوٹے گا، اگر میں یہاں سے اچھے سواری لے کر کے نکلا تو ہمارے پڑوس میں کچھ لوگ ہیں، ان کی دل آزاری ہوگی، لہذا جس معیار کے سب لوگ ہیں اسی معیار بلکہ اس سے گھٹیا قسم کا اگر کپڑا پہننا چاہتا ہے، تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے تواضع اختیار کرتا ہے، دکھاوے کے لیے نہیں، بناوٹی طور پر نہیں، بلکہ صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی رضا کے لیے۔ تو دعاہ اللہ یوم القیامت علی رؤوس الخلائق، اللہ تبارک و تعالیٰ قیامت کے دن تمام مخلوقات کے سامنے اسے بلائے گا اور کہے گا، تو دنیا میں چونکہ ہمارے لیے تواضع اختیار کر کے ہلکا اور سستا لباس پہنتا تھا، آج جا تمام لوگوں سے پہلے جنت کے جس بہتر لباس کا تو انتخاب کرنا چاہے انتخاب کر لے۔ اسی طریقے سے ساتھیو، جن لوگوں کا حساب آسان ہوگا ان میں سے ایک وہ شخص بھی ہے جو ہم بھی بن سکتے ہیں، بس کوشش کی اور ہمت کرنے کی ضرورت ہے، اور وہ ہے غلام آزاد کرنا۔ غلام آزاد کرنا اتنا اہم کام ہے اور شریعت کی نظر میں اتنی اہم نیکی ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ نے اس کام کو ان کاموں میں شمار کیا ہے۔ چنانچہ اللہ تعالیٰ فرماتا ہے، فلقتحم العقبہ وما ادراک ما العقبہ، یہ بے نصیب انسان، یہ اللہ تعالیٰ کا ناشکرہ انسان، اس کو ہم نے مال دیا ہے، کہتا ہے اہلکت مال اللبدا، ہم نے تو اتنا مال خرچ کیا ہے، لیکن حقیقت میں اس نے فلقتحم العقبہ، اس نے گھاٹی کو پار نہیں کیا۔ وہ سخت گزار گھاٹی کیا ہے؟ فک رقبہ، گردن کو آزاد کرنا ہے، او اطعام فی یوم ذی مسغبہ، یا کسی مشکل اور پریشانی کے وقت میں کھانا کھلانا ہے، یا یتیم کے ساتھ نرمی کرنا ہے، اسے اپنے قریب لے آنا ہے۔ اسی بات کی وضاحت کرتے ہوئے اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، صحیح بخاری شریف میں، صحیح مسلم شریف
اور مسند احمد کے اندر حضرت ابو ہریرہ سے روایت ہے، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من آتک رقبتن، جو شخص کسی غلام کو آزاد کر دیتا ہے، آتک اللہ بکل عرب منہا عربا منہ، اللہ تبارک و تعالی اس کے ہر جوڑ کے ذریعے، ہر عضو کے ذریعے اس کے ایک عضو کو آزاد کر دے گا قیامت کے دن، حتیٰ کہ ہاتھ کو ہاتھ کے بدلے آزاد کرے گا، پیر کو پیر کے بدلے آزاد کرے گا، حتیٰ کہ آپ نے بیان فرمایا وبالفرج الفرج، اور شرمگاہ کے بدلے اس کی شرمگاہ کو آزاد کرے گا۔ ساتھیو، اس کے اوپر ہم اور آپ عمل کر سکتے ہیں، وہ کیسے کہ کوئی ایسا شخص کہو جسے ہم نے قرضہ دیا ہے اور وہ قرض کے نیچے دبا ہوا ہے، اگر ہم چاہیں تو اس کے خلاف کیس کر کے اسے جیل میں ڈال سکتے ہیں، لیکن اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے اگر وہ بندہ قرض کے ادا کرنے پر قادر نہیں ہے تو ہم اگر اس کو آزاد کر دیتے ہیں تو امید ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ اس وجہ سے ہمیں بھی نوازے گا۔ یہاں مسند احمد کے اندر اور صحیح بخاری میں بھی ایک قصہ ہے، مجھے یاد آیا کہ حضرت علی ابن حسین زین العابدین نے جب سعید ابن مرجانہ سے یہ حدیث سنی اور ان سے پوچھا، کیا تم نے اس حدیث کو حضرت ابو ہریرہ سے سنا ہے؟ انہوں نے کہا، ہاں ہم نے حضرت ابو ہریرہ سے اس حدیث کو سنا ہے۔ تو اس نے اپنے ایک غلام، مطرف نامی ایک غلام کو بلایا، جو نہایت ہی عمدہ غلام تھا، ان کے نزدیک سب سے قیمتی غلام تھا، حضرت عبداللہ ابن جعفر 1000 درہم یا 100 درہم دے کر، دینار دے کر کے اسے خریدنا چاہتے تھے، لیکن یہ غلام اتنا قیمتی تھا کہ اسے نہیں دیا۔ تو جب اس حدیث کو سنا تو اسے بلایا، کہا کہ تم یہاں پر آؤ، جاؤ، اللہ تبارک و تعالیٰ کے لیے ہم نے تمہیں آزاد کر دیا ہے۔ تو عرض کرنے کا مقصد یہ ہے ساتھیوں کہ یہ چند وہ امور تھے جو ہمارے لیے آسان حساب کا سبب بنتے ہیں۔ اب ہم ان امور کی طرف آتے ہیں، ان کی طرف بھی تھوڑی رہنمائی ضروری ہے تاکہ ہم اور آپ اس سے بچنے کی کوشش کریں کہ جو امور آخرت میں ہمارے اور آپ کے لیے مشکل حساب کا سبب بنتے ہیں، خصوصاً وہ لوگ جو کلمہ پڑھتے ہیں لیکن کلمہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ بعد ایسے امور کا ارتکاب کر رہے ہیں جو مشکل ہیں۔ ان میں سے سب سے پہلا وہ شخص ہے جو ریاکار ہوگا، اللہ نے اسے مال دیا ہے یا اللہ تعالیٰ نے اسے نماز پڑھنے کا، تقریر کرنے کا، قرآت کرنے کا طریقہ دیا ہے، لیکن وہ یہ کام اللہ کی رضا کے لیے کرنے کے بجائے رضا کاری کے طور پر کر رہا ہے، تو اللہ تبارک و تعالی قیامت کے دن اس کا حساب سخت لے گا۔ صحیح بخاری میں، صحیح مسلم میں حضرت جندب ابن عبداللہ سے مروی ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، من سمع سمع اللہ به ومن یرائی یرائی اللہ به، یعنی جس نے اس دنیا میں لوگوں کو سنانے کے لیے کوئی کام کیا ہے، لوگوں کو دکھانے کے لیے اپنے کام کو ظاہر کیا ہے، اس کی نیت اللہ کے لیے نہیں تھی، تو اس کی یہ نیت اگرچہ دنیا میں چھپ جا رہی ہے لیکن قیامت کے دن تمام مخلوق کے سامنے اللہ تبارک و تعالی اس کی اس بدنیتی کو ظاہر کر دے گا، اور وہ شخص تمام دنیا کے سامنے رسوا ہوگا۔ اور وہ حدیث تو آپ لوگوں نے بار بار سنی ہوگی، جیسا کہ صحیح مسلم شریف میں ہے کہ قیامت کے دن سب سے پہلے جو لوگ جہنم میں ڈالے جائیں گے وہ بھی اپنے کو مسلمان ہی کہہ رہے ہوں گے، ایک قاری قرآن یا عالم دین ہوگا، دوسرا شخص سخاوت کرنے والا ہوگا، اور تیسرا اللہ تعالیٰ کے راستے میں جہاد کرتے ہوئے شہید ہو جانے والا ہوگا۔ لیکن چونکہ یہ تینوں کام، یعنی قرآن پڑھنے کا اور اپنا علم لوگوں کے سامنے رکھنے کا، یہ کام وہ اللہ کے لیے نہیں بلکہ دکھانے کے لیے کیا ہوگا، اسی طریقے سے مال خرچ کرنے والا مال دکھانے کے لیے خرچ کیا ہوگا، تو ان لوگوں کو سب سے پہلے جہنم کے اندر ڈالا جائے گا، ان کا حساب آسان اللہ تبارک و تعالی نہیں ہوگا۔ اسی طریقے سے وہ لوگ جو اللہ تبارک و تعالی کے بندوں کی ضرورتوں کو پورا نہیں کرتے، اس سے پہلے یہ بات آ چکی ہے کہ جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کے بندوں کی ضرورتوں کا خیال رکھتے ہیں،
اسے پورا کرنا چاہتے ہیں اللہ تبارک و تعالی ان کا حساب آسان لے گا، برخلاف اس کے جو لوگ اللہ تبارک و تعالی کے بندوں کی ضرورتوں کو پوری نہیں کریں گے ان کا حساب سخت ہوگا۔ اس کی دلیل کیا ہے؟ اس کی وضاحت کے لیے میں آپ سے اگلی مجلس کے لیے موقع چاہوں گا، اس لیے کہ اس مجلس کا وقت آج ختم ہو گیا ہے۔ اگلی مجلس میں یہ نیا عنوان لے کر کے آپ سے ہم ملاقات کریں گے، تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہتا ہوں۔ البتہ یہ گزارش ہر بار کی طرح اس بار بھی میں کروں گا کہ اے میرے ناظرین، میرے بھائیوں اور بہنوں، اس دن کی فکر کرو اور وہ عمل جو اس دن آسان حساب کا سبب بنے اس کا اہتمام کرو، اور جو اس دن مشکل حساب کا سبب بنے ان سے پرہیز کرنے کی کوشش کرو۔ اللہ تبارک و تعالی ہر ایک کو صحیح توفیق عطا فرمائے۔ آپ سے رخصت چاہتے ہیں۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔